بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آن لائن اسلامک ٹیوٹر چینل میں خوش آمدید. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج میں اپنی ان بہنوں کے لیے ایک نہایت ہی 100% گھریلو علاج لے کر حاضر ہوا ہوں جو کہ لیکوریا کی پیشنٹ ہیں. یعنی 6 آسان گھریلو ٹوٹکے میں آپ کو بتاؤں گا اپنی ان بہنوں کو جو کہ لیکوریا میں مبتلا ہیں, جو کہ لیکوریا جیسی خطرناک بیماری میں مبتلا ہیں. اگر یہ 6 آسان گھریلو ٹوٹکے اگر یہ ان کو استعمال کر لیتی ہیں, ان میں سے کوئی بھی ٹوٹکا استعمال کر لیتی ہیں, تو یقین کیجئے آپ اپنا جو لیکوریا کا جو مسئلہ ہے وہ اپنے گھر میں ہی خود حل کر سکتی ہیں. ہر لیکوریا کی جو مریض عورت ہے ان کے لیے خاص تحفہ ہے 6 آسان گھریلو ٹوٹکے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ان ٹوٹکوں میں سے کوئی بھی ایک ٹوٹکا اگر آپ استعمال کرتی ہیں تو آپ 100% لیکوریا کا گھر میں علاج کر سکتی ہیں. آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ خود گھر میں بھی جو ہے یہ علاج کر سکتی ہیں. تو اس ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے میں اللہ پاک سے یہ دعا کرتا ہوں کہ میری جو بھی مسلمان بہنیں اور بھائی جو میری آج کی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, اگر وہ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں, اولاد کے لیے ترس رہے ہیں اور ان کے ہاں جلدی اولاد نہیں ہو رہی ہے, تو میں اللہ پاک سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے, ان کے وسیلے سے اللہ پاک انہیں جلد از جلد اولاد کی جو خوشخبری ہے اللہ پاک انہیں عطا کر دے. آمین. تمام میرے بہن اور بھائی کمنٹس میں ایک مرتبہ آمین ضرور لکھ دیں. کوئی پتہ نہیں کہ کس کی آمین قبول ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا کو قبول کر لیں. میری بہن اور بھائیو, لیکوریا جو ہے یہ عورتوں کی بیماری ہے. اس بیماری میں عورتوں کے رحم سے ہر وقت سفید یا پیلے رنگ کی رطوبت خارج ہوتی رہتی ہے, جس کا اگر وقت پر علاج نہ کیا جائے تو یہ جسم میں کمزوری اور چچڑے پن کا سبب بن سکتی ہے. اس بیماری میں بدن سوکھ جاتا ہے, کمر میں ہر وقت ہلکا ہلکا درد محسوس ہوتا رہتا ہے, دل کی دھڑکن تیز رہتی ہے, سر میں اکثر درد رہتا ہے اور خون کی کمی, بدن کی کمزوری, سوزاک جیسی بیماری جو ہے وہ آپ کے بدن میں آ سکتی ہے. تو لیکوریا کی جو علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ سفید زردی مائل رطوبت کا اخراج, کمر درد رہنا, بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہونا, ماہواری میں تکلیف حمل کا نہ ٹھہرنا, یہ اس کی علامات ہیں. تو اس کے لیے 6 آسان گھریلو ٹوٹکے جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ان ٹوٹکوں میں سے کوئی بھی ایک ٹوٹکا آپ استعمال کرتے ہیں تو میری بہنیں جو ہیں جو کہ لیکوریا میں مبتلا ہیں, جو کہ لیکوریا جیسی خطرناک بیماری جو ہے اس کا سامنا کر رہی ہیں, تو یہ عمل کرنے سے, یہ ایک بھی ٹوٹکا استعمال کرنے سے وہ آپ خود گھر میں جو ہے اس کا علاج کر سکتی ہیں. تو 6 آسان گھریلو ٹوٹکے جو ہیں وہ یہ ہیں. پہلا ٹوٹکا یہ ہے کہ تازہ ٹماٹر زیادہ استعمال کرنے سے لیکوریا ٹھیک ہو جاتا ہے. دوسرا, بنے ہوئے چنوں میں گڑ ملا کر کھانا مفید ہے, اوپر سے دودھ میں گھی ملا کر پلائیں, زیادہ فائدہ ہوگا. مسور کی دال اور آٹے کا چورا ملیدہ بنا کر کھائیں, شفا حاصل ہوگی. کچے کیلے کی سبزی بنا کر کھائیں, 8 گرام گھی میں 1 کیلا ملا کر 10 دن تک روزانہ صبح و شام استعمال کریں, اس سے بھی لیکوریا ٹھیک ہو جاتا ہے. تلسی کے رس میں زیرہ ملا کر ہمراہ دودھ مریضہ کو پلائیں, انشاءاللہ تعالی شفا ملے گی. اس کے علاوہ زیرہ بھون کر چینی ملا کر کھانا جو ہے یہ بھی اس کے لیے نہایت ہی مفید ہے. کیلا کھانے کے بعد اوپر سے دودھ پی لینا جو ہے یہ بھی بہت زیادہ اس کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. یہ تھے 6 آسان گھریلو ٹوٹکے. اگر آپ ان ٹوٹکوں میں سے کوئی ایک بھی ٹوٹکا استعمال کرتی ہیں تو یقین کیجئے آپ 100% اپنے گھر میں ہی خود لیکوریا کا علاج کر سکتی ہیں. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو اچھی لگی ہے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.